बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपका मेज़बान रमज़ान शेख। आज के इस प्रोग्राम में जिस मौजू से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे वो बजट है। 10 जून को वफाकी बजट आया चाहता है और इसके अलावा PTI ने जो एहतजाजी सियासत का ऐलान किया है उस हवाले से भी बात होगी कि PTI की जो एहतजाजी सियासत है वो किस रुख जाएगी और क्या रंग लाएगी। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर सलाहुद्दीन अयूबी साहब, अहमद बड़ाई साहब और इसके अलावा स्काइप पर हमें ज्वाइन किया है सैयद बिलाल साहब ने। आप तीनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़, कुछ खद्दोखाल जो है वो बजट के सामने आना शुरू हो गए हैं। ख़ास तौर पर ये कि इस बजट के अंदर जो डेवलपमेंट के पैसे हैं वो कम रखे जाएंगे, क्योंकि अभी हमने इंडिया के साथ जो वॉरफेयर उससे निकले हैं तो दिफा को थोड़ी फ़ौक़ियत दी जा रही है कि दिफा के लिए थोड़े पैसे ज़्यादा रखे जाएँ और इस हवाले से डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ का बयान भी आया है कि दिफा के हवाले से या जो फ़ौज की ज़रूरत है वह हम कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे और उसकी वजह बयान कर दी कि जो अभी हुआ है मई के दौरान और फिर आने वाले वक्तों के दौरान भी कुछ ऐसा सामने आ सकता है। तो इस वक्त जो बजट के खद्दोखाल सामने आ रहे हैं जिनमें डिफेंस को ज़्यादा पैसे जा रहे हैं और ख़ास तौर पे जो डेवलपमेंट का बजट है उसे कट टू साइज़ किया गया है, इसे आप किस तरह से देखते हैं? जी, सबसे पहले तो ज़ाहिर है कि ये वो वाक़या है मुआशी सतह का जिस पे अवाम का ज़रूरत से ज़्यादा फोकस होता है और ज़रूरत से बहुत कम अंडरस्टैंडिंग होती है। ये बजट हर साल आता है, ये पाकिस्तान का बजट कहलाता है, लेकिन ये हुकूमत पाकिस्तान का बजट होता है और ज़ाहिर है हुकूमत पाकिस्तान की तवक्कुआत और वो ज़रूरतें सामने रख के उसको बैलेंस किया जाता है। इसमें कई किरदार हैं, ज़ाहिर है हुकूमत एक किरदार है, लेकिन हुकूमत को चूँकि पैसे लेने होते हैं IMF से, तो IMF की कुछ तवक्कुआत हैं हुकूमत से जिनको पूरा करना शायद अवामी तवक्कुआत को पूरा करने से भी ज़्यादा अहम हो जाता है। तो IMF की तवक्को ये है कि हम अपने बजट के मामलात को इस तरह से आगे बढ़ाएं कि वो कर्ज जो हमने ले रखा है उसकी अदायगी स्मूथ हो जाए। तो IMF को ज़ाहिर है कि मुल्क के वसीतर जो मफादात हैं उनसे कुछ बैर तो नहीं है, लेकिन कोई ख़ास उनकी ज़रूरत भी नहीं है। उनकी ज़रूरत यह है कि मुल्क इस तरीके से चले कि उसकी सॉल्वेंसी हो जाए। अब आते हैं आपके सवाल की तरफ। ये जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है, इसका नाम तो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है, लेकिन इसमें डेवलपमेंट नामी चीज़ को अगर समझना हो तो ये नई स्कीमें हैं, नए ऐसे अखराजात हैं जिस तरह एक नई सड़क का बनना। पुरानी सड़क अगर बन रही है उसको चलाने के लिए अखराजात करंट होते हैं। हमारे डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर का मसला ये है कि पुराने काम मुकम्मल नहीं होते हैं और नए कामों की एक और फौज हम रवाना कर देते हैं। तो बहुत सारे माहिरीन मईशत का ख्याल तो ये है कि अगर हम कुछ साल तक सिर्फ पिछले प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट कर लें तो ये उससे बेहतर होगा कि हम नए प्रोजेक्ट्स को रख लें। लेकिन जो भी हुकूमत आती है उसके पेश नज़र ये होता है कि हम लोगों को ये एतमाद दें कि हमने ये नए काम किए हैं। तो ये एक रीत है जो मुसलसल चलती चली आ रही है। एक नंबर कल हमारे सामने आया कि 4 ट्रिलियन यानी 4000 बिलियन से ज़्यादा का ये डेवलपमेंट बजट होगा, जिसका 2/3 से ज़्यादा सूबाई हुकूमतें करेंगी, बिकॉज अब सूबाई हुकूमतों के पास पैसा ज़्यादा है। आखिर में एक बात कि डिफेंस पॉपुलरली न जाने क्यों हमारे मुल्क में ये ख्याल है कि हमारे बजट का बड़ा हिस्सा डिफेंस पे जाता है। हमारे बजट का सबसे बड़ा हिस्सा, और इतना बड़ा हिस्सा कि निस्फ से ज़्यादा 60% से ज़्यादा बजट जो है वो कर्ज़ों की अदायगी पे जाता है। और ये वो मसला है जो सबसे फंडामेंटल नेचर का है। डिफेंस में हम बावजूद कोशिश के भी उतना इजाफा नहीं कर सकेंगे और बावजूद तमाम तर ख्वाहिशात के भी हम डिफेंस अपने डेट रीपेमेंट यानी कर्जों की अदायगी में कमी नहीं कर पाएंगे। तो ये एग्जिस्टेंशियल प्रॉब्लम्स है मेरी नज़र में। सही। अहमद बड़ाई साहब, जिन शोबों से पैसे कम किए गए उनमें खुराक है, उनमें एनर्जी है, उनमें पानी है, मगर हम देखते हैं कि जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी जो स्कीमें चल रही हैं, चाहे वो रोड कंस्ट्रक्शन के हवाले से हों या फिर किसी और चीज़ के हवाले से, वो वैसे ही चलती रहेंगी। उसकी वजह ये हो सकती है मुमकिन तौर पे कि उनका प्रेशर होगा कि जी हमने फिर वोट भी लेने हैं। तो ये किस तरह से देखती हैं, क्योंकि जिन मददात के पैसे कम किए गए हैं वो भी कम अहमियत की हामिल नहीं है, जिनमें खुराक है, जिनमें पानी है, जिनमें एनर्जी है। तो ये किस तरह से हुकूमत जो है इसको बैलेंस आउट करेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शेख साहब आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, गुजारिश ये है कि आपने अपने इंट्रोडक्शन में बड़ी अच्छी बात कही है सारी बजट के मुतालिक भी, और जिस तरह आप ये कह रहे हैं कि खुराक को कट किया गया है, पानी को, एनर्जी को, इसमें और भी कोई ऐसे तरक्याती मनसूबे चीज़ें हैं जिनको उसमें निकाला गया है। और पिछले साल से जो बजट इस साल के उसमें 1300 रुपया जो कट किया गया, 1300 रुपये। देखिए कि ये
جو پیسے رکھے گئے ہیں سیاستدانوں کے لیے یا ان کے جو ترقیاتی جو معاملات ہیں جس میں روڈز اس طرح کی اسکیمیں وغیرہ ہیں، یہ ضروری تھا کہ ان کو کٹ کیا جاتا. ایک سال کے لیے آپ ان کے جو مطلب جو پیسے آپ نے ان کو دینے تھے ان کی ذاتی معاملات کے لیے، کاموں کے لیے، وہ اگر ایک سال کے لیے روک لیے جائیں. اور یہ پیسے دیکھیے، خوراک سب سے زیادہ ضروری ہے، اور آپ دیکھیے کہ صحت کا آپ نے ذکر نہیں کیا، صحت کے پیسوں کو بھی کٹ کیا گیا. صحت سب سے ضروری ہے، خوراک سب سے ضروری ہے، اس میں پیسوں کو کٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. اسکیمیں بعد میں آتی رہیں گی. اس وقت جو ضرور سب سے زیادہ ضرورت ہے ہمیں، وہ اس بات کے اوپر ہے کہ ہم نے جو اپنا دفاع ہے اس کو کس طریقے سے مضبوط کرنا ہے. دفاع کے اوپر آپ کا 19-20% ٹوٹل آپ کا بجٹ ہوتا ہے ہر سال میں جو آپ دفاع کے لیے خرچ کرتے ہیں. تو ہمارا دیکھیے کہ جو ہمارا جو ٹوٹل بجٹ ہے اس سے تو کئی گنا زیادہ بجٹ جو ہے، اس کا 3-4 گنا زیادہ بجٹ ہندوستان جو ہے وہ صرف اور صرف اپنے دفاع کے اوپر خرچ کرتا ہے. ہمارا تو بڑا ایک تھوڑا سا بجٹ ہے جو ہم اپنے دفاع کے لیے خرچ کرتے ہیں. اس بجٹ میں سے جو ہمارے افواج پاکستان ہے انہوں نے اتنا مطلب ماشاءاللہ کام کیا ہے. اس وقت جو ہے وہ 17,500 ارب روپے کا جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے، اس میں 9,000 ارب روپیہ جو ہے وہ تو ٹیکس اس میں چلا جائے گا جو ہم نے اپنی ادائیگیاں کرنی ہیں. آپ مجھے بتائیے سر کہ باقی جو 9,000 تقریباً بچ جائے گا، اس میں سے آپ نے دفاع کو کیا دینا ہے اور آپ نے اپنے ملک کو کیسے چلانا ہے؟ صحیح. تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہوگا. اور 14,100 ارب روپیہ جو ہے وہ شیخ صاحب آپ نے لوگوں سے لینا ہے. یعنی کہ پاکستان کے لوگوں نے یہ اتنی بڑی خطیر رقم جو ہے ایک سال کے دوران انہوں نے جو ہے وہ ریاست پاکستان کو دینی، جو ایف بی آر نے جو ہدف مقرر کیا، اور یہ بہت زیادہ ہدف ہے، یہ کم نہیں ہے. یہ پیسے جو ہیں دینا مطلب اتنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اب آپ دیکھیے کہ ہمارے جو ٹیکس پیئر لوگ ہیں وہ کتنے ہیں، وہ بہت کم لوگ ہیں. اور اس سال آپ دیکھیے کہ 499 ارب روپیہ جو ہے وہ تنخواہ دار لوگوں سے لیا گیا ہے. باقی لوگ ٹیکس پے کیوں نہیں کرتے؟ 40-50 لاکھ لوگوں سے تو نہیں کام چلے گا نا اس ملک بالکل کا. صحیح. اچھا بلال صاحب، یہ جو جسٹیفیکیشن ہے ڈیفنس کے بجٹ کی، ہمیں آف کورس اس سے اختلاف نہیں ہے کیونکہ ابھی ہم وارفیئر سے نکلے اور ہم نے دیکھا ہے کہ مضبوط دفاع کی وجہ سے ہمیں کتنا فائدہ ہوا ہے. اور جو ہمارے ڈیفنس منسٹر ہیں انہوں نے بڑی اس کی جو گنوائی ہیں اس کے فوائد گنوائے ہیں وہ بہت زبردست ہیں. مثلاً کہ پوری دنیا کے اندر پاکستان کا امیج بہتر ہوا ہے. خطے میں جو توازن آیا ہے، اس سے پہلے انڈیا جو تھا وہ پاکستان کو کچھ نہیں سمجھتا تھا. پھر کشمیر کا جو مسئلہ ہے پوری دنیا نے اس کو تسلیم کیا، وہ پھر سے ایک دفعہ الائیو ہو گیا ہے. سنتاس کا معاہدہ ہے، پانی کا ایشو پھر سے جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے اور ہم اس قریب ہیں کہ اس کو بھی سارٹ آؤٹ کر لیں. تو یہ والی جو جسٹیفیکیشنز ہیں انہیں آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ باقی ڈیفنس کے اوپر ہمیں زیادہ خرچ کرنا چاہیے کیونکہ اس سے پاکستان کو بہت سارے مختلف پہلوؤں میں فائدہ ہونے جا رہا ہے؟ بہت شکریہ جناب رمضان شیخ صاحب، آپ نے موقع دیا. تو جو سوال زیر غور ہے میرا خیال ہے کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. ہماری جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے، انڈیا کے ساتھ جو رائیولری ہے اور جس کانفلکٹ سے ابھی قوم نکلی ہے، اس کو پیش نظر رکھ کر کے آئندہ بھی مستقبل میں بھی یہ تھریٹس کم ہوتے نظر نہیں آ رہے. تو اس لحاظ سے ڈیفنس پہ تو خرچ کرنا ہی پڑے گا. اب ڈیفنس کے لیے پیسہ کیسے آئے گا یہ سب سے بڑا ایشو ہے. لیکن میں آپ کو ایسے بتاؤں، ہمارے یہاں ملک کے اندر ہی کے سورسز نے ایسا ماحول بنا دیا ہے ملک میں کہ جیسے لگتا ہے کہ سارا پیسہ ڈیفنس پہ خرچ ہوتا ہے. جبکہ میں ڈیٹا دیکھ رہا تھا تو انڈیا کا، پاکستان کا، امریکہ کا، چائنا کا اور ویسے گلوبل ایوریج جو ہے ڈیفنس پہ وہ 2.2 ہے. ہمارا امریکہ کا اس سے کہیں زیادہ 3.5 ہے جی ڈی پی کا، لیکن پاکستان کا 1.9 ہے، انڈیا کا اس سے کہیں زیادہ ہے. اب جو تھریٹ ہے انڈیا سے وہ اتنا ہیوج بڑا ہے کہ ہم 1.9 پہ جی ڈی پی پہ رہ کے انڈیا کے ہیوج بجٹ کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے، اس کے تھریٹ کا کیسے مقابلہ کریں گے؟ تو میرا خیال ہے ڈیفنس پہ ایکسپینڈنگ تو بڑھانے کی بڑی اشد ضرورت ہے. باقی رہی بات کہ جو ہم نے لون لے رکھے ہیں اسی میں سارا ڈرین آؤٹ ہو رہا ہے. جب تک ہم اس کی پلاننگ، منصوبہ بندی سب تک صحیح طریقے سے نہیں کریں گے، ایک کمٹمنٹ کے ساتھ نہیں کریں گے کہ لون سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے، اس وقت تک ہم اسی مسئلے پہ پھنسے رہیں گے. اور ڈیولپمنٹ میں جو کٹ لگ رہی ہے، دیکھیں ڈیولپمنٹ جو ہے بیسیکلی ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے اور جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہے. اس پہ ہم ہیلتھ پہ بھی بہت تھوڑا خرچ کر رہے ہیں. پچھلے 5 سال کا ڈیٹا میں نے دیکھا ہے
हम 0.5 ऑफ जीडीपी से लेके 0.6 ऑफ जीडीपी खर्च कर रहे हैं, जो जाहिर है बहुत कम है, इस रीजन के लिहाज से भी कम है। तालीम में हम 1.1 1.2 ऑफ जीडीपी खर्च कर रहे हैं। तो मेरा बस ये है कि किसी तरीके से आप लोन रीपेमेंट से निकलें या उसको किसी तरह कम करा लें तो डेवलपमेंट में भी खर्चा हो सकता है और पब्लिक केयर का काम हो सकता है। पब्लिक को जो ज़रूरत है महंगाई से निजात और बिजली के बिलों से में कमी, ये तो IMF आपको नहीं करनी देगी। और जब तक हमने टैक्स का नेट नहीं बढ़ाया, जो हमारे हाथ में है, मेहनत करके हम बढ़वा सकते हैं। FBR को सही टारगेट दें, FBR की मॉनिटरिंग सही हो, लेकिन चूंकि हम ये कर नहीं रहे, इस वजह से हमें दूसरी तरफ से जो प्रॉब्लम है इंटरनल, वो सिर्फ यही है कि हमारा FBR उस तरह काम नहीं कर रहा, टैक्स जमा नहीं हो रहा। टैक्स जमा करके और रेवेन्यू बढ़ाने के और दूसरे जराए भी हैं, एक्सपोर्ट बढ़ाया जाए और दूसरे जराए भी हैं। ठीक है बिलाल साहब। डॉक्टर सलाउद्दीन साहब, इससे पहले कि हम रिफॉर्म्स की तरफ आएँ, एक इशू जिसकी तरफ बिलाल साहब ने भी तवज्जो दिलाई है, हमारे यहाँ ये अमूमन एक परसेप्शन है कि सारा जो बजट है वो डिफेंस के ऊपर खर्च हो जाता है। उन्होंने बाकायदा फिगर्स के साथ और कंपैरिजन करते हुए शेयर किया कि पाकिस्तान जो है डिफेंस के ऊपर उतने ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करता जितने कि इंडिया और बाकी ममालिक करते हैं। तो ये जो परसेप्शन है, इसे किस तरह से डाइल्यूट किया जा सकता है, और फिर ख़ास तौर पे ऐसी सूरत हाल के अंदर कि जबकि हमारे बजट का एक बहुत बड़ा चंक जो है वह कर्ज चुकाने में जो है वो सर्फ हो जाता है। जी, परसेप्शन कहते हैं कि रियलिटी से ज़्यादा अफेक्ट करती है मईशत में भी और सियासत में भी। परसेप्शन यही है, और न जाने क्यों है। पिछले 20 साल का डेटा अगर आप दिखाएं तो साफ नज़र आएगा, सबसे ज़्यादा खर्चा तो कर्ज़ों की अदायगी में जाता है। देखिए, ये जो कहते हैं ना, कहती है तुझको खल्क़े खुदा गायबाना क्या, तो ये जो खल्क़े खुदा है, इससे तवक्कुआत वाबस्ता करने से पहले इनकी तवक्कुआत को बदलना ज़रूरी है। तो हम ये तवक्को जो कर रहे हैं कि खल्क़े खुदा को समझ में आ जाए कि वो क्यों समझती है कि डिफेंस पे एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा है, तो खल्क़े खुदा को अगर ये यकीन आ जाए कि ये जो एक्सपेंडिचर हमारा हो रहा है ये किसी ढंग से हो रहा है। मैं ज़रा पिछली बात से कनेक्ट करते हुए, ये जो है ना कि कितना खर्च हो रहा है, बजट के प्रोसेस में ना सिर्फ ये कि कितना खर्च हो रहा है, इससे ज़्यादा अहम बात यह है कहाँ खर्च हो रहा है और कैसे खर्च हो रहा है। जिस तरह अगर मैं प्योरली टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ड्रोन वॉरफेयर का जिस तरह एक ग्रोथ हो रही है, तो अब अगर हम एक ऐसे वॉर टेक्नोलॉजी के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हो जिससे हमें नेशनल डिफेंस को मजबूत करने में उतना फायदा नहीं होगा, तो एक्सपेंडिचर मैटर नहीं करता, ये कहाँ एक्सपेंडिचर हो रहा है और उसके क्या नताइज पैदा हो सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये तो एक ज़िमनी बात हो गई। तो हमने ना सिर्फ एक्सपेंडिचर को बढ़ाना है बल्कि उसको बेहतर करना है। आपका सवाल बड़ा बुनियादी नौयत का है कि लोग आखिर क्यों समझते हैं कि इस मुल्क में तो सारा पैसा डिफेंस पे चला जाता है। जब उनको ये समझ में आती है कि हमारा ख्याल नहीं रखा जा रहा, जब उनको अपनी गुर्बत के जिम्मेदार वो खुद नजर ना आए बल्कि दूसरे लोग नजर आए। अब देखिए, इस मईशत के अंदर सरकार का हजम, कोई अगर पूरी मईशत का जो हजम है उसका 18% के करीब है, तो इसका मतलब है बाकी मईशत तो सरकार नहीं चला रही, लेकिन सरकार जैसे चल रही है उससे मईशत के ना चलने की दलाइल निकलते हैं, जिससे लोगों के खदशात उभरते हैं और लोगों को लगता है कि हमारे मामलाते ज़िंदगी की अबतरी की जिम्मेदार ये हुकूमत है जिसकी यहाँ मौजूदगी इन हालात में बेहतरी का सबब बनना था। तो ऐसे में उनको जो एक सॉफ्ट टारगेट नजर आता है, जो हमारे यहाँ एक आमतौर पर भी है, दिफा के ऊपर अखराजात करना किसी भी मुल्क की सलामती के लिए नागुज़ीर है और वो होने चाहिए, लेकिन लोगों के अंदर ये एहसास पैदा होना कि दिफा शायद हम पे अखराजात होने के अंदर रुकावट है, इसको दूर करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। ये दिफाई तज्जियाकारों की जिम्मेदारी नहीं है, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। और हल इसका क्या है? अगर खल्के खुदा को लगेगा कि उनके हालात में बेहतरी की कोशिश हुकूमत कर रही है, तो उनको ये एतराज़ करने का जवाब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा और ये कोशिश भी कम करना पड़ेगी। आखिरी बात करते हुए, ये जो जुग़राफ़ियाई आज़ादी है ये मुआशी आज़ादी के साथ जुड़ी हुई है। तो जब तक हम अपने मुल्क को मुआशी तौर पे आज़ाद नहीं कर पाएंगे, जब भी हमें एक 400 बिलियन की इकॉनमी में 1 बिलियन और 2 बिलियन के लिए चक्कर लगाने पड़ते हैं पूरी दुनिया के, उनको हासिल करने के लिए एक बहुत ही मज़हका खेज सिचुएशन है। तो हमें अपनी मुआशी आज़ादी को बढ़ाना होगा ताकि हम अपनी जोग्राफियाई आज़ादी को अच्छी तरह से कायम कर सकें। बिल्कुल सही है अहमद बड़ाई साहब। दस्तावेजी मैशत की बात की जाती है, हमने देखा कि इससे पहले भी जितनी हुकूमतें थी उनके सामने एक चैलेंज होता था कि वो मैशत को किसी तरह से डॉक्यूमेंट कर लें।
وہ جب بجٹ آتا ہے اس وقت اس کا ہم چرچا بھی سنتے ہیں، مگر اس کے بعد جس طرح سے کہ اس کے پیچھے پڑ جانا چاہیے اور اس کے اوپر محنت کرنی چاہیے، وہ ہمیں چیز نظر نہیں آتی۔ اب پھر دستاویزی معیشت کی بات کی جا رہی ہے کہ جی جتنے بھی کمانے والے ہیں، جس طرح سے لوگ پیسے بناتے ہیں، کماتے ہیں، حکومت کے پاس اس کا حساب کتاب ہونا چاہیے تاکہ حکومت ان کی انکم کو دیکھتے ہوئے اسی طرح سے ان کو ٹیکس کر سکے۔ مگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس بار بھی 1 سال گزر گیا، بجٹ آیا چاہتا ہے، ابھی 4-5 دن باقی ہے، تو وہ جو دستاویزی معیشت کا ایک خواب تھا وہ پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اور اس کی وجہ پھر یہ ہوتی ہے کہ جن کا آپ کے پاس ریکارڈ ہے آپ ان کو ٹیکس کر لیتے ہیں، جیسے کہ سرکاری ملازمین ہیں جو کہ بند کمروں کے اندر بیٹھ کے لین دین کرتے ہیں، ان کا تو آپ کو حکومت کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا ہو رہا ہے، کون لے رہا ہے، کون دے رہا ہے۔ تو یہ دستاویزی معیشت کی کتنی اہمیت ہے، آئی ایم ایف بھی ان کے پیچھے پڑا رہتا ہے کہ آپ لوگ اپنی معیشت کو ڈاکومنٹ کریں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون کتنا ارن کر رہا ہے، کون کتنا ارن نہیں کر رہا۔ تو بیسکلی اس کا پرابلم تو حکومت کو ہی فیس کرنا پڑتا ہے، مگر یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت اس طرح سے سنجیدگی دکھاتی نظر نہیں آتی۔ اچھا شیخ صاحب، یہ دیکھیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار نہ آپ ہیں نہ میں ہیں، ذمہ دار پھر حکومت ہی ہے، اس میں ایف بی آر اس میں ذمہ دار ہیں۔ جو لوگ جن کا کام ٹیکس کو کلیکٹ کرنا ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ڈیٹا کلیکٹ کریں۔ ان کو یہ 24-25 کروڑ کا یہ ملک ہے، اب کون سا زمانہ ہے کوئی مطلب کہ آپ دستاویز مکمل نہیں کر سکتے، ایک ایک شخص جو ہے ان کی پہنچ میں ہے۔ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس بندے کی کتنی آمدن ہے۔ تیسرے نمبر پر میرا خیال ہے کہ جو جائیداد جو خرید و فروخت کرتے ہیں ان کا ٹیکس میں سب سے زیادہ حصہ ہے، یعنی کہ پہلے نمبر پر تو جیسے وہ سرکاری ملازم، میں نے آپ کو بتایا کہ 499 روپے سب سے زیادہ انہوں نے دیا، اور تیسرے نمبر پر جا کر وہ جائیداد والے آتے ہیں۔ تو جائیداد میں بھی یہ خرد برد کرتے ہیں، جتنے لوگوں کے ڈاکومنٹ رجسٹرڈ ہوتے ہیں، جتنی پراپرٹیز رجسٹرڈ ہوتی ہیں، اس میں بھی اربوں روپے کا خرد برد ہے، وہ بھی سارے پیسے حکومت پاکستان کے خزانوں میں نہیں جاتے ہیں۔ تو یہ صرف یہ تھوڑی سی نہلی ہے، ان میں اداروں کی نہلی ہے، جیسے جو ایف بی آر ہے اس کو چاہیے کہ وہ پراپر پورا ڈیٹا کلیکٹ کریں۔ جن لوگوں کو نہیں ہے ان کے خلاف سخت قوانین آپ بنا دیں، جب تک آپ قانون نہیں بنائیں گے ان لوگوں کے خلاف تو آپ کیسے ٹیکس کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور پھر یہ دیکھیے کہ انڈائریکٹ جو ہے، یہ جو اب 14,100 ارب روپے ہے، یہ لوگوں کی ہڈیوں سے نکلنا ہے باہر۔ یہ بھی کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے اتنا ٹیکس کلیکٹ کرنا۔ اب یہ مطلب لوگ کہاں سے یہ ٹیکس دیں گے؟ اور دیکھیے کہ ہمارا جو ملک ہے یہ پاکستان، یہ ریمیٹنس پر چل رہا ہے، مطلب اس سال 37.5 یعنی کہ 37 ارب کوئی 50 کروڑ کے قریب جو ڈالر ہیں وہ تقریباً وہاں سے آئے ہیں باہر سے پاکستان میں۔ تو یہ دیکھیے کہ یہ ان پیسوں کے اوپر جو ہے وہ پاکستان ہمارا جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ ہمیں اپنی ایکسپورٹ کو بہتر کرنا ہے، ہم اپنی صنعت کو بہتر کریں، انڈسٹری بہتر کریں۔ مطلب 32 ارب ڈالر کی رواں سال ہم نے جو ہے وہ ایکسپورٹ کی ہے۔ بیک سید بلال صاحب، پی ٹی آئی نے ایک بار پھر سے احتجاجی سیاست کا اعلان کیا ہے۔ ہم اس میں نہیں جاتے کہ جو اس کا ایجنڈا کیا ہوگا، کن پوائنٹس کے اوپر پی ٹی آئی جو ہے وہ احتجاج کرنے جا رہی ہے، لیکن اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ جو موسم ہے وہ احتجاج کے لیے بالکل موزوں نہیں ہے۔ آپ سڑک کے اوپر 5 منٹ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ تو اس طرح کے ہاسٹائل موسم کے اندر پی ٹی آئی کس طرح سے احتجاج کر پائے گی؟ جبکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں اس نے جو احتجاج کیے ہیں لوگ اس طرح سے نہیں نکلے ہیں، خاص طور پہ 9 مئی کے بعد۔ تو کیا یہ صرف حکومت کے اوپر پریشر بلٹ اپ کرنے کی اس کا ایک موو ہے، یا اس کے اندر کوئی جان ہے کہ واقعی پی ٹی آئی جو ہے وہ سیاست یا احتجاج کرنے جا رہی ہے؟ رمضان صاحب، اگر 1 سیکنڈ میں بجٹ کے حوالے سے صرف 1-2 جی پلیز آپ ایڈ ان کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہ دیکھیں پورے دنیا میں بھی ملک میں بھی یہ ایک ڈھنڈورا ہے کہ پاکستان غریب فقیر ملک ہے۔ اگر آپ پاکستان کے بجٹ ڈیفیسٹ کو دیکھیں گے اور اس کا 5 سال کا بھی تجزیہ نکالیں گے تو یہ 6.5 سے 7.12 تک ہے، یعنی یہ ڈیفیسٹ ہے ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ۔ اس میں سے 6.5 اور 7 کے درمیان یہ ری پیمنٹ ہے، 0.5 to 0.7% جو ہے نا، یہ ہمارا جو ڈیولپمنٹ کا ڈیفیسٹ ہے وہ صرف 0.5 to 0.7 ہے، جو ہم انٹرنل ریسورسز سے پورے کر رہے ہیں، یعنی ہم 99% اپنا ڈیولپمنٹ کا کام اپنے ریسورسز سے کر رہے ہیں۔ تو بہت چھوٹا سا گیپ ہے، اور یہ صرف ٹیکس ریکوری سے میرا خیال دور ہو سکتا ہے۔ تو یہ چھوٹی سی بات میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جو اگر ہم لون نہ لیا ہوتا پہلے بے تحاشا تو شاید یہ سچویشن نہ ہوتی۔ آپ یہ ڈیٹا دیکھ لیں، آپ ڈیٹا دیکھیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ ڈیٹا ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ ری پیمنٹ سے ہم بچ جائیں تو پھر ہماری سچویشن ہی ڈفرینٹ ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے
अच्छा, अब दूसरी बात जो आपने की, ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू है। देखें, किसी सियासी लीडर का कैद होना ये पसंदीदा चीज़ नहीं है, पहली चीज़ तो मैं ये कहूँगा। दूसरी बात ये मैं कहूँगा, एहतजाज करना पॉलिटिकल पार्टीज़ का राइट है, लेकिन मैं सिर्फ पीटीआई के हवाले से ये कहूँगा कि पिछले कई साल से, कम से कम 2-2.5 साल से जो प्रोटेस्ट का पैटर्न आ रहा है, वो मेरा ख्याल है कि बहुत ही अजीब सा बन गया है। और अब इस वक्त जो सिचुएशन है, मैं उसके हवाले से ये कह सकता हूँ, पीटीआई जो पंजा आजमाई इस्टेब्लिशमेंट या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से कर रही है, मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब मुझे नहीं लग रहा है। इसके अच्छे नताइज के एतबार से ये बहुत ख़तरनाक होंगे। यानी दरअसल पीटीआई ये कहती है कि अगर हम बात करेंगे तो फौजी इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे, तो ये दरअसल एक ऐसा पंजा आजमाई का काम है कि हम उसको ज़ेर कर लेंगे या ज़ेर करना चाहते हैं और ज़ेर करके अपने मुतालबात मनवाना चाहते हैं। सही। मेरे ख्याल में पीटीआई ये अप्रोच ना इख्तियार करे और सिंपल पॉलिटिकल अप्रोच इख्तियार करे, जिसको हम डील कहते हैं, जिसको कॉम्प्रोमाइज़ कहते हैं, जिसमें हम मुफाहमत कहते हैं, जिसमें कोई रास्ता निकालने की बात करते हैं। इससे ना मुल्क का नुकसान होगा, ना अवाम का नुकसान होगा, ना उनके वर्कर्स का नुकसान होगा, बल्कि कोई रास्ता निकल आएगा। ठीक है, तो ये एक ऐसे माइंडसेट का प्रॉब्लम मुझे लग रहा है कि ठीक है बिलाल साहब। अच्छा डॉक्टर सलाउद्दीन साहब, हम देखते हैं कि पीटीआई जिस तरह से पब्लिकली जो कहती है, अंदर खाते तो मुफाहमत करना ही चाहती है, लेकिन दूसरी तरफ से जाहिर है कि अब इनकार है, क्योंकि जिस तरह से पीटीआई जो है वो हिट करती है हमारी सिक्योरिटी इदारों को, उनमें मौजूद बड़ी शख्सियात को और फिर पॉलिटिशियंस को। अभी आप देखिए कि एक तरफ मुज़ाकरात की बात की जा रही है, दूसरी तरफ टाइम स्क्वायर के अंदर वहाँ पे एक बहुत बड़ी बिलबोर्ड्स और स्क्रीन जो है वो हायर करके वहाँ पे हमारे सिक्योरिटी इदारों की बड़ी शख्सियात के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई जा रही है। और अभी हम इंडिया के साथ वॉरफेयर से निकले, हमें यकजहती की ज़रूरत है। तो इस तरह के टैक्टिक्स और इस तरह के मूव्स, इस तरह का प्रोपेगेंडा करते हुए और फिर ये तवक्को रखना कि जी मेरी किसी के साथ मुफाहमत हो जाए, बातचीत हो जाए या मैं उससे बाहर निकल आऊँ, तो क्या ये मुमकिन है? अच्छा, ये जो आपने कहा ना एक तरफ और दूसरी तरफ, तो मैं इस दोनों तरफ को तीसरी तरफ के हिसाब से आपको जवाब देने की कोशिश करता हूँ। तीसरी तरफ दुनिया है जो इस एक तरफ और दूसरी तरफ को देख के हंस रही होगी और हमें ये समझ नहीं आ रहा। जब डॉक्टर शशि थरूर जो कि कांग्रेस के आदमी हैं, वो एक डेलीगेशन को लीड कर रहे हैं बैनुल अक़वामी तौर पे, न जाने क्यों हमें समझ नहीं आई कि अपोजिशन उस डेलीगेशन में क्यों नहीं थी। अब ये जरा समझिए, हमारी अपोजिशन में शशि थरूर तो नहीं है। मैं अर्ज करता हूँ ये जो जिस तरह लेबर यूनियन जो है उसके ऑब्जेक्टिव्स और मिल मालिक के ऑब्जेक्टिव्स में जमीन आसमान का फर्क है। मिल मालिक का फायदा है कि मिल चले, और लेबर यूनियन को क्या नुकसान है, उसको तो तनख्वाह मिलनी है, मिल बंद भी हो जाएगी। तो हुकूमत का रवैया मिल मालिक जैसा होना चाहिए जो मुफाहमत पे मबनी हो, और लेबर यूनियन का रवैया तो वैसे ही होगा। और ये जो हमारे सिस्टम के अंदर एक तिकोन है, उस तिकोन का एक सिरा जो है वो हम एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। अगर हम एस्टेब्लिशमेंट को घोड़ा समझें और हुकूमत और अपोजिशन को पहिए समझें, तो घोड़े की किसी एक पहिए के साथ दोस्ती बग्गी के चलने में रुकावट पैदा कर देती है। हमें यह समझना होगा कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट को यह समझना होगा कि अगर वो घोड़ा है तो उसको इन दो पहियों को साथ लेकर चलना होगा। अगर कहीं ये तवक्को या कहीं ये खदशा पैदा हो जाएगा कि घोड़ा किसी एक पहिए के साथ ज्यादा चल रहा है, तो ये उस बगी के लिए नुकसानदेह होगा, और वो बगी के लिए नुकसानदेह हो रहा है, वो डोल रही है। हमें उस डोलती हुई बगी को तवाजुन में लाने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को, इसमें यह अहम नहीं है कि कौन कितना गलत और कसूरवार है, अहम बात यह है कि वो जो तीसरी दुनिया है, सारी की सारी दुनिया जो हमें इकट्ठे मिलकर यूं लड़ते हुए देख रही है, ये एक अच्छा साइन नहीं है। हम कितनी जल्दी इससे बाहर आए, कौन दानिशमंदी करेगा? अगर एतराज एक दूसरे पे होते रहेंगे तो अंगुश नुमाई से किसी का फायदा नहीं है। मेरा ख्याल है, मेरी तवक्को तो हमेशा, आप जानते हैं मैं हमेशा ये कहता हूं कि जो इज्तमाई दानिश है वो मुसलसल हमें मायूस कर रही है। ये मायूसी एक तरफ से आ रही है या दूसरी तरफ से आ रही है, लेकिन मायूसी बहरहाल आ रही है। तो इल्जाम से मसला हल नहीं होगा, हिकमत से मसला हल होगा। ठीक है अहमद बड़ाई साहब, ये सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं कैसे इकट्ठे बैठ सकते हैं? हुकूमत को इसी सूरत में फ़ायदा है कि पीटीआई के ऊपर जो इस वक्त हालात चल रहे हैं वो उसी तरह से पीटीआई के ऊपर चलते रहे। ज़ाहिर है कि उसका वो अगर इस्टेब्लिशमेंट के करीब आती है तो उससे फिर मौजूदा हुकूमत की जो है पोजीशन है वो कमज़ोर हो जाएगी।
تو سارے سٹیک ہولڈرز تو نہیں اکٹھے بیٹھ سکتے. دوسرا بلال صاحب نے بات کی تھی کہ پی ٹی آئی کا جو پروٹیسٹ پیٹرن ہے اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اس بار ریوزٹ ہو جائے کیونکہ علی امین گنڈا پر جو ہیں ان کو اس دفعہ پروٹیسٹ کے اختیارات نہیں دیے جا رہے. اب باقی جو لوگ ہیں وہ مل کے یہ ڈیسائیڈ کریں گے پروٹیسٹ کیسا ہوگا, کہاں ہوگا, لوگ کہاں اور کس طرح سے جمع ہوں گے. کیا کہیں گے شیخ صاحب؟ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں پرائم منسٹر پاکستان نے قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کر کہا تھا کہ آئیں مل کر بیٹھ کر بات کرتے ہیں. اس وقت کے جو ان کا چیئرمین ہے برسٹر گورو, یہ پیغام لے کر وہ بانی چیئرمین کے پاس بھی گئے تھے, ان کے بانی پی ٹی آئی کے پاس. تو کیا جواب تھا ان کا کہ ہم کس سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں یا کس سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, میں اس کے اوپر آپ سے تھوڑا سا یہ تفصیل میں آپ سے ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ مذاکرات اس سے کرنے چاہیے, لیکن یہ سمجھ نہیں آتی کس سے کرنے ہیں. جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے اس سے بات کرنی ہے یا جو جیل میں شخص بیٹھا ہے اس کے ساتھ بات کرنی ہے. میں بانی پی ٹی آئی کو اس وقت اس کو میں کوئی سیاسی لیڈر یا پاکستان کا کوئی نیتا یا کوئی قائد یا کسی لحاظ سے میں ان کو نہیں سمجھتا ہوں. وہ ایک سمجھ لے کہ تاریخ راہوں میں, جیسے وہ کبھی زمانے میں بات ہوتی ہے کچھ لوگ تاریخ راہوں میں مارے گئے, وہ تاریخ راہوں میں سیاسی طور پر مارے جا چکے ہیں. ریاست کو اس وقت یہ جو حالیہ جنگ ہوئی ہے اس کے بعد ریاست کو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی ضرورت نہیں ہے, وہ irrelevant ہو گئے ہیں. ان کی ضرورت تھی, کب ضرورت تھی؟ اب یہ دیکھیے, کہتے ہیں ان کے ساتھ بات چیت ہونی چاہیے تھی جب یہ جنگ کا ماحول بنا ہے. آپ مجھے بتائیے کوئی ٹویٹ آیا ان کی طرف سے؟ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے بگی کے ہچکولے کھانے کی بات کی گئی, کوئی ہچکولے نہیں آئے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے کہیں پر, کوئی اسٹیٹ کو کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے. کیا کر لیا پی ٹی آئی نے, کیا کر لیا ان کے ورکر نے, کیا ان کے جو وہ خلاف تھے تو کیا وہ فیلڈ مارشل نہ بن کے جو ان کو آرمی چیف نہیں دیکھنا چاہتے تھے؟ کیا پاکستان نے تھوڑے وسائل میں رہ کر اتنے بڑے ملک کو جو ہے اس کے ساتھ جنگ نہیں کی ہے؟ کیا پاکستان نے پوری دنیا میں جھنڈے نہیں گاڑے ہیں کہ یہ ٹائم اسکوائر, یہ جو بینکاک کے شعلے, یہ سب کچھ کر لے ڈی چوک سے لے کر. آپ مجھے بتائیے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف جو 4 دورے کر کے آئے, کیا وہ کامیاب نہیں ریاست کی رہے؟ کیا دنیا پاکستان کو تسلیم نہیں کر رہی ہے؟ کیا چائنا سے لے کے امریکہ تک پاکستان کی بات نہیں ہو رہی؟ اب سر یہ دیکھیے, یہ گزارش یہ ہے کہ یہ عمران خان کو, یہ بانی پی ٹی آئی کو یہ چاہیے تھا کہ جب جنگ کے حالات بنے وہ لوگوں کو 22 اپریل کے بعد کہتے بھائی باہر سڑکوں پر نکلو, یہ ٹرینڈ بنا دو کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ مجھے بتائیے کوئی ٹرینڈ بناؤ, بلکہ وہ تو یہ ٹرینڈ بنا رہے ہیں کہ یہ فضائی فوج نے کیا ہے, بری فوج اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. لطیف کھوسہ صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ کس پرائے میں جو فیلڈ مارشل بن گئے ہیں. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب مقتدرہ سے پتہ کیا چاہتے ہیں, ان کا مسئلہ اصل ہے کیا. وہ چاہتے ہیں کہ مقتدرہ جو ہے وہ میرے پاس چل کر آئے, مجھے جیل سے باہر نکالے, مجھ سے معافی بھی مانگ لے, مجھے معاف بھی کر دے, مجھے اقتدار میں بھی لے آئے, اور میرے ووٹر کو بھی نہ پتا چلے کہ میں نظریات سے ہٹ گیا ہوں, میں نیلسن منڈیلا بن کے بیٹھا رہوں اور یہ نظریات بھی میرے قائم رہے. تو یہ 2 چیزیں نہیں ہو سکتی. یہ زہریلے ٹویٹس اور اس کے بعد پھر اپنی صفوں میں بھی اتحاد نہیں ہے, نری کنفیوژن ہے, ہر کسی کی اپنی اپنی زبان ہے, بھانت بھانت کی بولیاں ہیں, پھر اپوزیشن کے ساتھ بھی کھڑے نہیں ہوتے, پھر جن کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں ان کی طرف وہی ان کا یعنی ہدف ہے. تو اس ساری معاملات کے اندر ان کے اپنے معاملات کس طرح سے سلجھیں گے اور پھر وہ یعنی اس پوزیشن میں کب آئیں گے جب کہ وہ عوامی ایشوز کے متعلق بات کریں گے. ابھی تو انہیں اپنی فرصت ہی نہیں ہے کہ ان کے اپنے مسائل کب ختم ہوں گے. تو پھر یہ تو صورتحال اسی طرح سے چلتی رہے گی, احتجاج ہوتے رہیں گے اور کچھ سمجھ نہیں آئے گی, کچھ نہیں نکلے گا ان سے. جی بالکل ٹھیک ہے یہ بات, لیکن میں آپ کو ایک چیز کہنا چاہوں گا. پی ٹی آئی کی جو پالیٹکس ہے, معاف کیجیے گا, ساری ہمدردیوں کے باوجود بھی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی ظاہر ایک مشکل حال سے گزر رہی ہے. اس کے لوگ گرفتار ہیں, مقدمات اس پہ ہیں, اور میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں. یہ کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے. اور میں جناب ڈاکٹر صلاح الدین صاحب کی اس بات سے بھی متفق ہوں کہ کسی نہ کسی طرح ہمیں ہی حل نکالنا ہوگا. دنیا ہنس رہی ہوگی, لیکن اصل بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو سیاست اس وقت لگ رہی ہے وہ تو یہ ہے کہ وہ اس نے جب یہ محسوس کرنا شروع کیا کہ اس کی ریٹنگ ایک ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے, اور بعض لوگ تو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ اب وہ ریلیونس ان کی اس طرح رہی نہیں ہے جو پہلے تھی. تو یہ جو پروٹیسٹ ہیں اور شہر شہر پروٹیسٹ کریں گے, یہ کسی حد تک اپنے ورکرز کو موبلائز کرنے, اپنے آپ کو ریلیونٹ تھوڑا سا رکھنے کے لیے ہے. یہ ظاہر ایک وقت کا ضیاع ہوگا, اس سے حاصل کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن پی ٹی آئی اصلاً کیا چاہتی ہے؟ پی ٹی آئی کا اصل آبجیکٹو یا کوشش یہ ہے کہ کسی طرح عمران خان ریلیز ہو جائیں,
لیکن عمران خان کو ریلیز ہونے میں جو چیز سب سے زیادہ مانے ہے، رکاوٹ ہے، وہ تو خود عمران خان ہے۔ وہ ایک دن صبح کے وقت میں جنرل صاحب کی تعریف کریں گے، اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی بات کریں گے، اور شام کو اس کے خلاف ٹویٹ دے دیں گے۔ یہی حال حلیمہ خان کر رہی ہیں۔ تو میرا تو مشورہ یہ ہے کہ وہ سنجیدگی سے سوچیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے معاملات کیسے طے کرنے ہیں۔ معاملات طے کرنے کے لیے کسی نہ کسی کو ایک آغاز کرنا پڑے گا کہ صحیح، بھائی ریزالو کرنا ہے۔ آپ اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ سوچنا چاہیے اور پی ٹی آئی کو تو لازماً سوچنا چاہیے، تاکہ یہ کشمکش ختم ہو، یہ کشیدگی ختم ہو، یہ گرفتاریاں ختم ہو، لوگ جیل سے باہر آئیں، ملک میں سیاست۔ دیکھیں ایک اور بہت بڑا پرابلم ہے جو ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں بالعموم، پی ٹی آئی جس نہج پہ کام کر رہی ہے، اگر عمران خان باہر آ جائیں اور جس عزائم کے ساتھ وہ باہر آئیں، جس کے نتیجے میں سارا سیٹ اپ الٹ پلٹ ہو جائے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ بلال صاحب، آپ تینوں کا بہت شکریہ۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے، یہ تھا ہمارا پوائنٹ آف ویو۔ اپنے پوائنٹ آف ویو سے آگاہ کرنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ tvtoday.com۔